इन दोनों चेंजेस को समझ कर अपनी ज़िंदगी के फैसले करेंगे, अपनी ज़िंदगी के प्लान्स बनाएंगे या अपनी ज़िंदगी में कोई चेंजेस प्रोड्यूस करने की कोशिश करेंगे तो उन्हें बेनिफिट होगा। अदरवाइज अगर इसको समझे बगैर वो अपनी ज़िंदगी के डिसीजंस लेंगे तो इस बात के कभी चांसेस हैं कि वो गलती कर बैठें और बाद में रिग्रेट फील करें। अस्सलाम वालेकुम कैंसेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस के साथ। 12 जनवरी से 18 जनवरी तक दो एस्ट्रोलॉजिकल चेंजेस हैं। वीनस एक प्रोडक्टिव प्लैनेट है कैंसेरियंस के लिए, इसलिए प्रोडक्टिव प्लैनेट है कि जिस तरह के फ्यूल कैंसेरियन नेचर को चाहिए होते हैं, लाइक स्मूथ एंड सिल्की पाथ, emotional satisfactions with high courage level, with powerful emotional rhythm and even जो कंपटीशन है वो भी फ्रेंडली अंदाज में होने चाहिए। ये सब चीज़ें वीनस की पॉजिटिविटी से प्रोड्यूस होती हैं। अनफॉर्चुनेटली अब वीनस 17 जनवरी से थोड़ी कमज़ोर हालत में होगा, वो आपके 8th एंगल पर अपीयर होगा। एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स, एस्ट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेशंस, एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस ये कहती हैं कि जब भी वीनस या कोई भी प्लैनेट कैंसेरियंस के 6th, 8th या 12th एंगल पर आता है वो थोड़ा वीक हो जाता है। एंड आपके लिए वीनस का 6th एंगल पर अपीयर होना आपकी डील्स को डिस्पर्स कर सकता है, आपके इमोशंस को अनसेटिस्फाइड कर सकता है, आपकी रिलैक्सेशन, अग्रेशन या वरीज की नज़र हो सकती हैं। एंड ये भी एक्सपेक्टेड है कि आपकी जो लव लाइफ है उसमें हिजान बर्पा हो जाए। इस तरह की भी उम्मीद की जा सकती है कि वीनस 8th एंगल पर अपीयर होगा तो आपको अपने पुराने लॉसेस याद आने लगेंगे, जिनको या तो आप भूल चुके हैं या जिनको आप डाइजेस्ट कर चुके हैं। मतलब उतने लॉसेस अब आपने अदरवाइज पूरे कर लिए लेकिन वो आपको फिर याद आएंगे। इट इज़ ड्यू टू द नेगेटिव पोजीशन ऑफ वीनस एंड ये 8th एंगल पर होगा 17 जनवरी को और 21-22 दिन ये 8th एंगल पर रहेगा। एट दैट टाइम आपको अपने आप को खुश रखने की हर मुमकिन कोशिश करनी पड़ेगी। एट दैट टाइम आपके रवैये को अपने दोस्तों के साथ अटैच करने के लिए आपको ज़रा बैक फुट पर रहना होगा। एट दैट टाइम आपको अपनी कमिटमेंट्स को भी पूरा करने के लिए ज़रा ज़्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी, ग्राउंड एफर्ट्स करने पड़ेंगे। ये इजी नहीं रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि आपने वर्बल कमिटमेंट्स की और विद योर रेगुलर परफॉर्मेंसेस ही आप उन कमिटमेंट्स पर पूरा उतर गए। किसी ने अगर एक सर्टन टाइम से आपके लिए आपकी मीटिंग डिमांड कर ली और वो मीटिंग टाइम आपकी तबीयत को सूट नहीं करता तो आपका दिल करेगा कि मैं उससे मीट ही ना करूं, एंड वो चाहे मुझसे नाराज़ हो या उस मीटिंग का जो एजेंडा है वो मेरी मुखालफत में चला जाए, लेकिन आप अवॉइड करेंगे। आपको लगेगा कि अगर मुझसे किसी ने कुर्बानी मांग ली है, मुझसे किसी ने हेल्प मांग ली है, मुझसे किसी ने, तो वो मुसीबत सी महसूस होगी। हम इस बात को कई सालों से रीड करते आ रहे हैं एंड आज आपके सामने इस पेशन गोई को मैं बरमला इजहार कर रहा हूँ। तो आप अपनी तबीयत पर काबू पाने के लिए, आप अपनी ईगो पर काबू पाने के लिए, आप अपने एंगर पर काबू पाने के लिए, आप अपने मूड को प्लेजेंट रखने के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट्स की जानिब आपको जाना ही होगा। इट इज़ स्टार्टेड फ्रॉम 17 जनवरी। अब एक और खबर सुनिए। आपका रूलिंग प्लैनेट मून 18 जनवरी को आपके 7th एंगल पर नई तरह से न्यू मून अपीयर होगा एंड दिस इज द पॉजिटिव फॉर्म। इससे आपको 2-2.5 दिन का रिलीफ तो मिल जाएगा। 18, 19 और 20 तारीख को ये शोबान का चांद है, इससे थोड़े स्पिरिचुअल सेटिस्फैक्शंस भी मिलेंगी, इससे थोड़ी इनर पीस भी आएगी, इससे थोड़े बिलीव्स भी पुख्ता होंगे, इससे आपको अपने आप पर भी एतमाद आएगा, आपकी नेचुरल स्किल्स भी पॉलिश होंगी, तो थोड़ा सा तो कुछ रिलीफ मिलेगा, थोड़ा ऑक्सीजन मिलेगा, तो आपको वो वीनस की वजह से जो ट्रबल्स हैं वो ज़्यादा तंग नहीं करेंगी। लेकिन
پھر بھی ایز پروفیشنل اسٹرالوجر، ایز ویل وشر، میں آپ کو یہ تلقین کرتا ہوں کہ آپ اپنے موڈ پر کنٹرول رکھنے کی ہر ممکن کوشش کریے گا۔ ایک اور پرابلم ہے جو ابھی تو دبی ہوئی ہے لیکن وہ اگلے ہفتے سے کھڑی ہو جائے گی۔ اس کی پیشن گوئی تو نہیں، صرف اس کا ایک کلو، جرنل سا کلو دیتا ہوں۔ اگلے ہفتے آپ کے لیے مرکری بھی 8th اینگل پر چلا جائے گا، سورج بھی 8th اینگل پر چلا جائے گا، مارس بھی 8th اینگل پر چلا جائے گا۔ یہ وینس تو اسی ہفتے 17 تاریخ کو 8th اینگل پر ہوگا، اور 8th اینگل از ناٹ اے گڈ اینگل فار یور پرفارمنسز۔ At that time you feel worries, you feel anxiety, you feel overthinking, sometimes negative thinking۔ اب وہ جو مرکری کا 8th اینگل پر جانا ہے، سورج کا 8th اینگل پر اور مارس کا 8th اینگل پر، وہ تو اگلے ہفتے میں ایگزسٹ کرتا ہے، اس کی تفصیل تو اگلے ہفتے ہی بیان کریں گے۔ ابھی ہم صرف وینس کے 8th اینگل پر جو نیگیٹیوٹیز ہیں اس کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ اب جو تو کینسیرین اپنے ایموشنز کو سموتھ رکھنے میں، اپنے پلانز کو سموتھ رکھنے میں، اپنے ریلیشنز کو سموتھ رکھنے میں، اپنے مائنڈ کو سموتھ رکھنے میں کامیاب ہو گئے، انہیں یہ والی پرابلمز کچھ تکلیف نہیں دیں گی۔ دے آر اوکے، دے آر اسٹیبل، دے آر اسٹرانگ، دے آر ریڈی فار سکسیسز، ریڈی فار انویسٹمنٹس، ریڈی فار دیئر سورس آف انکمز، ریڈی فار دیئر فیملی یونٹی۔ بٹ ایسے کینسیرینز جو اس پلانٹری سچویشن کی زد میں آ کر اپنے آپ میں الجھنا شروع ہو جائیں، ان کا کمپلین لیول بڑھ جائے، ان کا کمفرٹ زون ڈسٹرب ہو جائے، وہ نہ تو انویسٹمنٹس کر سکیں گے، نہ پروفٹس لے سکیں گے، نہ کوئی چینجز کر سکیں گے لائف میں، ایون وہ الجھے دماغ کے ساتھ اپنی ڈیلی روٹین پرفارم کر رہے ہوں گے، کام تو کر رہے ہوں گے لیکن الجھے دماغ کے ساتھ۔ ایسی سچویشن میں آپ کا بہت بڑا سہارا بنے گی سورہ شمس 5 times in a day that gives you the relaxation, the peace of heart. In a way you will be a blessed Cancerian and آپ کے دل میں ایک اطمینان آئے گا۔ تو آپ کو ضرور پڑے گی سورہ شمس کی۔ and ساتھ میں روبی اسٹون، روبی is a friendly stone to develop your tolerance level, to increase your patience۔ آپ کے اندر ایک ٹھہراؤ، ایک صبر کی سی کیفیت روبی سے پروڈیوس ہوگی۔ روبی از این آئیڈیل اسٹون، اٹ از ویری فرینڈلی فار دا کینسیرینس۔ اگر 10 کیرٹ بھی پہنا تو مور دین انف ہے، بٹ فائن کوالٹی پہنیے۔ روبی ساتھ میں سورہ شمس اینڈ یو ول بی آن ٹریک۔ اگر پھر بھی کمی رہے تو دین آپ کو اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے۔ پرسنل کیلکولیشنز میں یہ فائنڈ آؤٹ ہو جائے گا کہ آپ اس سچویشن کو برداشت کر سکیں گے یا پھر آپ کو نیکسٹ لیول آف ریمیڈیز کی طرف جانا چاہیے۔ اس سچویشن کو برداشت کرنے کے لیے روبی اینڈ سورہ شمس، اس سے نیکسٹ لیول پر جانے کے لیے آپ کو اپنے برتھ چارٹ کی طرف جانا چاہیے۔ نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں، وہ فری فورم نہیں ہے کینسیرینز، واٹس ایپ نمبرز ہیں، کالز وہاں اوبلائج نہیں ہوتی۔ اگر آپ ایک جرنل سا میسج ڈالیں کہ آپ کو اپنی کیلکولیشنز کے لیے ٹائم چاہیے تو میرا سٹاف آپ کو گائیڈ کر دے گا۔ امید کرتا ہوں اس ویلاگ سے اس کمپلیکیٹڈ ٹائم کو آپ سمجھے ہوں گے اور رائٹ وے میں رہتے ہوئے، رائٹ اینڈ وائز ڈیسیجن لیتے ہوئے اپنے آپ کو آگے لے کر بڑھیں گے۔ مقصد بھی یہی تھا ویڈیو بنانے کا کہ آپ ٹائم بیہیویئر کو سمجھ سکیں، اسکلز کو سمجھ سکیں۔ یہ کوئی بیماری نہیں ہے، یہ کوئی تباہی نہیں ہے، یہ صرف وقت کا بیہیویئر ہے۔ آپ کے سامنے 24 گھنٹے میں وقت کتنی انگڑائیاں لیتا ہے، کبھی صبح، کبھی دوپہر، کبھی شامیں، کبھی راتیں، یہ سب وقت کے چینجز ہیں، اینڈ ان سب 24 گھنٹے کی چینجز میں آپ کا موڈ ڈفر کرتا رہتا ہے اور پھر آپ اس کے یوز ٹو ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو پتہ ہی ہو کہ مجھے رات میں سونا ہی ہے، اگر آپ کو پتہ ہی ہو کہ صبح میں سردی زیادہ ہوگی، اگر آپ کو پتہ ہی ہو کہ دوپہر میں ذرا دھوپ کی شدت کی وجہ سے میرے جسم میں ہیٹ آئے گی اور میں ایسے کام کر لوں جو سردیوں کے موسم میں مجھے ہیٹ کے ٹائم پر کرنے ہیں، تو بندہ آرام سے کر لیتا ہے۔ لیکن اگر اس کے الٹ ہو، جب اسے ہیٹ چاہیے ہو تو وہ ٹھنڈک کے ٹائم پر بہت سارا کام کرنے کی کوشش کرے تو بیمار پڑے گا۔ اسی طرح یہ گولڈن سیزن، یہ بیڈ پیچز، ان پر نظر رکھنی ہوتی ہے۔ صرف نظر رکھ کے بندہ اپنے آپ کو ذرا پلان کر لیتا ہے اینڈ معاملات حل ہو جاتے ہیں۔ اینڈ جب آپ ان پلانز پر کام کرتے ہوئے اپنی زندگی کو انجوائے کر رہے ہوں تو اللہ کا تو شکر ادا کریں کہ انہوں نے آپ کے لیے یہ دن پھیر کے کبھی عروج کبھی زوال آپ کو
ایکٹیو رکھا ہوا ہے. ادروائز روٹین میں بندہ لیزی ہو جاتا ہے. روٹین از اے سکنس ایز یو نو. اب اسٹرالوجی اینڈ میڈیکل سائنسز بھی یہ مانتی ہے کہ روٹین از سکنس. بندہ عادی ہو جاتا ہے چیزوں کا. امید کرتا ہوں میری آج کی اس گیون انفارمیشن سے آپ فائدہ اٹھائیں گے, اور اگر آپ کی زندگی میں اتنا سا بھی کوئی لمحہ خوشی کا اس انفارمیشن کے بعد آئے تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. کینسیرینز, آپ لوگوں کی سبسکرپشنز ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی. اگلے ہفتے تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے